بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. چہرے کے داغ دبوں اور دانوں سے پریشان لوگوں کے لیے بہت ہی خاص ویڈیو، لہٰذا اس کو خود بھی دھیان سے سنیں اور دوسروں کے ساتھ شیئر کریں. جو لوگ چہرے کے داغ دبوں یا دانوں کی وجہ سے پریشان ہوں یا تنگ آ چکے ہوں، ان کے لیے یہ عمل بہت لاجواب ہے. عمل: دو رات سنت موقعہ میں پہلی رکعت میں سورت فاتحہ کے بعد سورت النشرہ اور دوسری رکعت میں سورت فاتحہ کے بعد سورت الفیل پڑھا کریں. شفا کے یقین کے ساتھ پڑھیں. دو رکعت سنت موقعہ فجر، ظہر، مغرب اور عشاء میں ہوتی ہیں. اس پر میں نے خود عمل کیا اور فائدہ ہوا. یہ عمل ابکری میں پہلے بھی آ چکا ہے. اس طرح کی مزید ویڈیوز کے لیے اس چینل میرا اسلامک ٹی وی کو لازمی سبسکرائب کریں. ملتے ہیں کسی اور اچھی سی ویڈیو کے ساتھ. تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیں. اللہ نگہبان.